बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम बैक स्ट्रॉन्ग उज़मा के चैनल पे। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत शुक्रिया कि आप वीडियो को देखते हैं और आगे शेयर करते हैं, और इससे जो इनकम आती है हॉस्पिटल और सिलाई स्कूल को जाती है, आपको ढेरों दुआएं भी मिलती हैं। बड़े सारे कंटेंट आप देखते हैं, लेकिन इस कंटेंट का आपको बहुत फ़ायदा होता है। सदका जारिया है, सदका जारिया करना चाहिए। मैंने 2 साल पहले एक वीडियो बनाई थी कि 10 एकड़ ज़मीन में खुद ट्रैक्टर चलाकर जो है खेतों की काश्त करती है। 6 बहनों की जो है छोटी बहन यानी कि बड़ी बहनों की उसने शादी की। 6 बहनों की अपने हाथ से शादी करवाई और अपने वालिद के जाने के बाद अपनी ज़मीन को खुद सँभाला। 10-10 एकड़ ज़मीन के अंदर ट्रैक्टर चलाकर काश करना, 100 भैंसों का दूध निकालती, भैंसों को चारा डालती, ट्रैक्टर के ऊपर मंडी के सारे काम, लोगों की ज़मीन भी जाके काश करती थी। ये औरत थी 100 मर्दों के ऊपर भारी औरत। हमने उसका इंटरव्यू किया था, हाजन बीबी उसका नाम था, और बड़ी खूबसूरत लड़की थी, 28 से 29 साल उसकी एज थी। और उसको हाजन बीबी इसलिए कहते थे कि उसने हज किया हुआ था और अनमैरिड थी, और उसने शादी ना करने का फैसला किया था कि मैं शादी नहीं करूंगी, मेरे वालिद साहब चले गए और मैं वालिद साहब की ज़मीन और अपनी बहनों का ख्याल रखूंगी, अपनी बूढ़ी वालदा का ख्याल रखूंगी। उसको रात को 2 बजे एक कॉल आती है और वो अपना ट्रैक्टर लेकर निकल पड़ती है कि मैं जा रही हूँ। कॉल करता है कोई कि हमारी इस तरह ज़मीन है, उसके अंदर जो है वो, अब मैं आपको ये बताती हूँ कि ये जो गाँव के लोग हैं वो समझ जाएंगे जो मैं आपको बात बताने जा रही हूँ। वो जो हाजन बीबी थी उसके साथ ऐसा क्या हुआ है, आप सब लोगों के रोंगटे खड़े हो जाएंगे और आप लरस जाएंगे। मैं खुद ज़ाती तौर पे बहुत अंदर से रो रही हूँ जब मुझे पता चला है। इंशाल्लाह मैं जल्द उसकी वालदा के पास जाऊंगी और फिर उनका इंटरव्यू करके भी आपको बताऊंगी। रात 2 बजे उसको कॉल आती है जनाब, और वो अपना ट्रैक्टर लेकर जाती है खेतों में। मूंजी की फसल जो है वो काश्त तो हो रही थी और मूंजी लगा रहे थे, यानी कि जो धान की फसल है, चावल की फसल है, वो काश्त करनी थी उसने। उसके लिए पहले खेत को पानी दिया जाता है, फिर उसके अंदर रफाड कहते हैं उसको, रफाड लगाया जाता है, यानी कि ट्रैक्टर जो है वो उसके अंदर ही चलाया जाता है ताकि वो मिट्टी जो है, वो ज़मीन जो है वो नरम हो जाए, और उसके अंदर फिर चावल जो है उसकी पनीरी होती है, इतने इतने वो प्लांट होते हैं जिनको उसके अंदर लगाया जाता है, फिर उससे वो चावल बनते हैं, उससे वो धान की फसल जो है वो तैयार होती है। हाजन बीबी जो है वो अपना ट्रैक्टर लेके जाती हैं, और रात 2 बजे, पहली बात तो ये है वो माशाल्लाह बड़ी दबंग खतून थी, बड़ी दबंग खतून थी, बड़ा वो काम करती थी, मर्दों के ऊपर भारी थी, लोग उससे पंचायत में फैसले करवाते थे आके, पंचायतों में भी वो जाती थी, यानी एक पूरा अपने आप में वो मर्द थी। और उसकी वीडियो बड़ी वायरल हुई, 2.5-3 लाख लोगों ने वो देखी, फेसबुक से वो मिलियन में क्रॉस हुई। लोगों ने बड़ा उसको एप्रिशिएट भी किया, और उसने कहा बाजी तुसी ते मैनू अमरीका कनेडा पता नहीं कितने कितने पहुंचाता है। बाद में उससे बात हुई तो मैं गई, तो मुझे एक दिन रास्ते में मिली, तो मैंने कहा कैसी हैं आप? कहती मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मैंने कहा आपका मैंने दोबारा इंटरव्यू करना। कहती बाजी जदों थोड़ा दिल करे आ जाना। तो बड़ा उसने उस वक्त इज्जत भी की, हमें अपनी भैंसों का दूध निकाल के दूध सोडा बना के पिलाया। मेरे साथ मेरी टीम भी गई थी, तो सारे हम जो है उसका इंटरव्यू करके आए। ट्रैक्टर चला रही है, रात के 2 का टाइम है, अपने ही ट्रैक्टर के नीचे आ गई, और हाजन बीबी अब हमारे दरमियान नहीं रही। लड़की मौजूद है जिसकी उम्र सिर्फ 28 साल है, सकीना बीबी उनका नाम है। उन्होंने 10 एकड़ की जमीन केले संभाली हुई है, 35 माशाल्लाह भैंसों का दूध डेली निकालती हैं। ट्रैक्टर बहुत भारी होता है, उसको स्ट्रॉन्ग से मर्द ही चला सकते हैं, लेकिन ये मैंने पहली औरत देखी है जो खुद ट्रैक्टर चला के 2-2, 3-3 एकड़ जमीन की काश्त करती है। कितनी देर तो तुसी ट्रैक्टर चला? यार चला के 20 साल हो गए। मैं सुनिया कि पिछले दिनों ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਲੜਾਈ ਹੋਈ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ 3 ਬੰਦੇ ਵਿਸ਼ਾਲ ਹੈ। हाँ जी ਮੇਰੇ ਵਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉਹ ਲੈਣ ਦੇਣ ਦੇ ਮਾਮਲਾਤ ਸੀ ਸਾਰੇ, ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਹੁੰਦੇ? आप ही देखी दिन सब। ਇੰਨਾ ਦੁੱਧ ਨਿਕਾਲਦੇ ਹੋ ਭੈਂਸਾਂ, ਤੇ ਆਪ ਕਿੰਨਾ ਦੁੱਧ, आप पी ली किलो कितना साल ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ बचत हो जाती? 10 लाख बचत आ जाती साल च। ये मुझे अफसोस के साथ आपको बताना पड़ रहा है कि उसकी फिर जो लाश थी उसको ट्रैक्टर से किस तरीके से निकाला गया, कितने लोग आए और उन्होंने आके ट्रैक्टर के नीचे से उसको निकाला और उसकी अंतड़ियाँ तक बाहर आ गई। वो चला रही थी ट्रैक्टर, और ट्रैक्टर जो है ना वो फंस गया, क्योंकि पानी था उस जिस एकड़ के अंदर वो ट्रैक्टर चला रही थी, और ट्रैक्टर फंस गया तो खुद ही बेचारी जो है
وہ اس نے کہا کہ میں اس کو خود ہی جو ہے نکال لوں گی. وہ ایک لکڑی کا بڑا سا نا بالا ٹائپ ہوتا ہے, ایک لکڑی ہوتی ہے موٹی سی, اس کو نیچے سے دے نا تو وہ ٹریکٹر جو ہے سائڈ پہ ہو جاتا ہے, اور اس کا جو ہے وہ جک جو اس نے لگایا ہوتا ہے نا ایسے لاک سا, وہ کھل جاتا ہے. اب یہ نکالنے لگی ہیں اور اوپر سے ٹریکٹر سے نیچے گر گئی ہیں اور اپنے ہی ٹریکٹر کے نیچے آ گئی. وہی ٹریکٹر جس سے اس کو بڑا پیار تھا, بڑی محبت تھی, جس سے وہ ایکڑوں کے ایکڑ زمین کاشت کرتی تھی, لوگوں کی زمینیں کاشت کرنے جاتی تھی, اور سارا کام رات میں کرتی تھی. رات 2 بجے 3 بجے اس نے چلے جانا. میں نے اس سے پوچھنا آپ کو ڈر نہیں لگتا؟ کہتی نہیں ڈر نہیں لگتا. تو مرنے سے 8 دن پہلے میری اس کی ملاقات ہوئی, بڑی خوش تھی. کہتی مجھے وہ یہ جو ہوتا ہے پاپ کارن جس کے بدلے سٹا چھلی, یہ توڑ کے اس نے دیے. کہتی ہے دیکھیں کتنے مزے کے, آپ آنا میرا انٹرویو کرنا. میں نے کہا میں یہاں پہ آؤں گی تو ایک نا گاؤں کا چھوٹا سا ماحول تیار کرتے ہیں, یہاں پہ میں اپنی بلاگنگ بھی کیا کروں گی. تو ٹریکٹر کے نیچے آ گئی, اور پھر ان کو ظاہر ہے وہاں پہ کچھ سننے والا نہیں تھا. کیا اس ٹائم دل میں آئی ہوگی کہ میں اتنی بہادر, اتنی دبنگ, اور کس طریقے سے موت نے جو ہے اپنے ٹریکٹر کے نیچے آ کے اس کی موت واقع ہو گئی. اور والدہ اس کی بے یارہ مددگار ہو گئی ہے. ایک خالہ کا بیٹا تھا جس کو چھوٹا سا تھا, ساتھ رکھا ہوا تھا, اور نوکروں سے وہ کام کرواتی تھی. ساتھ اس کے کچھ ملازم تھے جو اس نے رکھے ہوئے تھے, جو بھینسوں کا دودھ بھی اس کے ساتھ نکالنے میں مدد دیتے تھے. چارہ کاٹ کے لاتی تھی زمینوں میں سارا, وہ سب کچھ اب کون ہینڈل کر رہا ہوگا؟ کیا اس ماں کی چیخیں تھی جب وہ جنازہ گیا حاجن بی بی کا. پورے جو گاؤں کے اندر جو قرام تھا, اور ساتھ ساتھ کے گاؤں جو تھے جو اس سے پنچایت کے فیصلے کروانے آتے تھے, اس کے والد کی جگہ پہ اس کو انہوں نے بٹھایا ہوا تھا, وہ بھی بہت روئے ہیں. اپنے ہی ٹریکٹر کے نیچے آ کر اس کی جان نکل گئی. اللہ تعالیٰ اس کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. بڑی نیک خاتون تھی, اس کی گواہی ہم سب دے رہے ہیں, پورا گاؤں اس کی گواہی دے رہا ہے. ساتھ ساتھ والے گاؤں اس کو جو ہے نا اپریشیٹ کرتے تھے, اور وہ بھی اس کو گواہی دے رہے ہیں اس کے کریکٹر کی. بڑی کریکٹر کی مضبوط عورت. اور مانگا منڈی سے جو ہے وہ پاس ہی یہ گاؤں تھا جہاں پہ اس کا گھر تھا. مانگا منڈی سے جا کے وہ بیج لے کے آتی زمینوں کا, اس کے بعد زمینیں یعنی کہ کاش کرتی, سبزیاں لگاتی, بھینسوں کا دودھ نکالنا, یہ اس کا سارا اس کا کلچر بڑا اچھا تھا. چادر اس طرح سے لے کے, بڑی شریف عورت. اور ایک دفعہ سنا ہے کہ کسی بندے نے اس کو چھیڑنے کی کوشش کی, اور اس نے وہاں پہ پوری مانگا منڈی کے اندر 5 سے 6 لوگوں کو, 6 مردوں کو اکیلی نے پکڑ کے مارا تھا, اور کسی کی جرت نہیں تھی کہ اس کے ساتھ کوئی بات بھی کر سکتا. ذمہ دار اس کے پاس آتے تھے, لیکن اس کا ایک دبدبا تھا, روب تھا. آج حاجن بی بی ہمارے درمیان نہیں ہے. مجھے یہ بتاتے ہوئے بڑا ہی اندر سے دل بھی رو رہا ہے کہ اتنی اچھی خاتون, اچھے لوگ جو ہے اللہ تعالیٰ ان کو کیوں جلدی اپنے پاس بلا لیتا ہے. اللہ تعالیٰ کو بھی اچھے لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے. اچھے لوگ فوری طور پہ اللہ کے پاس چلے جاتے ہیں. اور اس کی امی نے یہ بڑی مشکل صدمہ برداشت کیا, کیونکہ باپ کی کمی جو ہے وہ بہنوں کو, اور شوہر کی کمی اس نے اپنی والدہ کو ہونے نہیں دی. اس نے اپنے باپ کی کمی اپنی کسی بہن کو نہیں آنے دی. اپنی والدہ کا بھی اس طرح سے خیال رکھا کہ والدہ کہتی تھی میں حاجن کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوں, میں حاجن کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوں, میں حاجن کے بغیر رہ نہیں سکتی, میری حاجن میری حاجن. قسم سے جب ہم ان کے گاؤں کے گئے ہیں, اندر ڈیرے میں جا کے بیٹھے ہیں, وہ ٹریکٹر چلا کے خود آئی, آ کے اس نے فوری طور پہ دودھ سوڈا بنا کے کہتی باجی پیئیں, گرمی بہت ہے. اتنا اچھا اس کا اخلاق, دنیا سے کیا لے جانا ہے, صرف اخلاق. اب کروڑوں کی وہ مالک تھی, خود کروڑوں کی مالک, کروڑوں کی زمینیں ان کی, ٹریکٹر, بھینسیں, گھر, بڑا پیارا اس نے گھر بنایا. اچھا مجھے ایک بات کے اوپر بڑی حیرت بھی ہوئی تھی. اس نے مجھے کہا تھا باجی ٹھیک 2 سال کے بعد جو ہے نا وہ میں اپنا بڑا خوبصورت گھر بناؤں گی. زندگی کی کرنا چاہتے ہو؟ زندگی کوئی بھی گاڑی لے لی, جگہ لے لی منڈی, اتنے سونی خوبصورت گھر بنا لی. ਤੁਹਾਡਾ ਹੁਣ ਵੀ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ. ਉਹ ਉੱਥੇ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਨਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਗਾਉਂ ਚ ਆ ਜਾਂਦਾ ਨਾ, ਆਪਾਂ ਮੰਡੀ ਬਣਾਵਾਂਗੇ. ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਬਣਾ ਕੇ ਛੱਡਣਾ ਹੈ? ਬਣਾ ਕੇ ਟਾਰਗੇਟ ਹੈ? ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਟਾਰਗੇਟ. ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਚ ਬਣਾ ਲਓ? ਬਣਾ ਲਾਂਗੇ 1 ਸਾਲ ਚ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ. ਕੋਠੀ ਫਿਰ ਆ ਕੇ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਰਾਂਗੀ, ਕੋਠੀ 'ਚ ਮਹਾਰਾਣੀ ਬਣ ਕੇ ਬੈਠੀ ਹੋਗੀ ਸਕੀਨਾ. ਹਾਂਜੀ ٹھیک. اچھا کوٹھی بناؤں گی مانگا منڈی میں. یہ خوبصورت گھر کی بات اللہ نے اس کے منہ سے نکلوائی تھی. خوبصورت گھر اس کا آگے جا کے بننا تھا. اس نے مجھے یہ کہا تھی باجی 2 سال بعد میں اپنا ایک بڑا خوبصورت گھر بناؤں گی. اور یہ گھر جو تھا اس کا آخرت میں تھا, جو اس نے دنیا میں اچھے اخلاق اور اچھے اعمال کر کے بنایا. مجھے لگتا ہے, مجھے کیا پتا تھا کہ یہ جو اس نے بات کی ہے 2 سال بعد اس کا گھر جو ہے وہ آخرت میں بن جائے گا. لیکن اس نے یہ بات کی تھی. یہ انٹرویو کی اسکرین شاٹ بھی اوپر چل رہے ہیں, یہ بھی آپ دیکھیں. حاجن بی بی ہم ہمارے درمیان ہی رہی.
اس کے لیے جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام کی دعا بھی کیجیے گا، اللہ پاک اس کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے اور اس کی امی کو صبر دے۔ یہ آپ لوگوں نے پہلے بھی 3 لاکھ لوگوں نے یہ ویڈیو دیکھی ہوئی ہے، فیس بک پہ بڑی وائرل ہوئی تھی، تو اب میں نے ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ اب ہمارے درمیان نہیں رہی، اس کے لیے دعا کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔